अस्सलाम वालेकुम साथियों। अभी हमने रात को एक पोस्ट डाली अपने फेसबुक पेज पे जिसमें कि हमने पूछा अपने साथियों से कि कोई बहुत अच्छा ड्रामा हो तो वो हमें बताएं ताकि हम देखें। और उसकी कंडीशन ये है अच्छा ड्रामा होने की कि उसका अंजाम अच्छा हो। यही वजह है कि हम ड्रामे बहुत कम ऐसे होते हैं जो लाइव देखें। अव्वल तो पहले तो हम देखते ही नहीं थे। हमने साथियों को पहले भी बताया कि जब तक हमें वो बहुत ज़्यादा एक सदमा तारी हो जाता था हम पर मुल्क को छोड़कर आने का और याद आने लगता था पाकिस्तान, और बहुत ही दिल उदास हो जाता था। इस वजह से हम वो चीज़ें देख ही नहीं पाते थे कि वो सड़कें दिखें, वो गलियां, वो चारपाइयाँ, वो चूल्हे, वो कपड़े, वैसे लोग, वो ज़ुबान। वक्त के साथ साथ जो है काफ़ी हद तक दिल संभल गया अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर ये है कि अपने लोग अपने आसपास आबाद हो गए, बच्चों की शादियां हो गई और अपनी फैमिली जो थी वो बढ़ गई समझो। तो दिल यहीं फिर समझो लग गया और यहीं छोटा सा पाकिस्तान समझो कि हमने आबाद कर लिया। तो बहुत से साथियों ने दुरेशाहवार रेकमेंड किया। हमें अब ये पता नहीं है कि उसका अंजाम अच्छा है कि नहीं, लेकिन कुछ उसमें ड्रामाज ऐसे भी हैं जो बेशुमार साथियों ने रेकमेंड किए। उनमें से एक जो है वो था परवरिश। ये ड्रामा हमने कुछ अर्सा पहले देखा है और हम देखते भी इस तरह कि जब बहू होती है तो हम सोनी और बहू रात को बैठ के थोड़ा सा देखते हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान से उसको उसको बहुत समझो कि वहाँ का पता भी है पाकिस्तान का और वो समझ भी सकती है। जबकि सोनी के लिए ये बिल्कुल एक नई चीज़ होती है, वो उन जज्बात को, एहसासात को इतना नहीं समझ पाता है। लेकिन हाँ, हमें शौक़ है कि बच्चों को ये कल्चर जो है थोड़ा बहुत समझ आए, पता हो। बाज़ दफ़ा तो हम वो ड्रामास जो हैं वो देखकर सोनी के साथ अपने आप को गिल्टी महसूस करने लग जाते हैं कि हम तो बहुत ऊंचा उड़ते रहे और बहुत अपने कल्चर को वर्शिप करते रहे कि हमारे यहाँ ये नहीं होता, हमारे यहाँ वो नहीं होता। लेकिन जब कोई बुराई इस तरह से हाईलाइट करके दिखाई जाती है वहाँ पर, या जिसको हम आम जिंदगी का हिस्सा सारी ज़िंदगी समझते रहे हों, उसको हम जब किसी नई नज़र से देखते हैं तो फिर हमें अंदाज़ा होता है कि वो किस हद तक बुराई थी। उसकी शिद्दत का हमें, उसके बुरा होने की शिद्दत का हमें अंदाज़ा होता है, ख़ासकर अपने बच्चों के साथ बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ें देखकर जो कि हम शायद एक्सेप्ट करते रहे उन चीज़ों को पार्ट ऑफ लाइफ समझ के, जो कि जिसके कि हम आदी थे, जो हमने हमेशा होता देखा, हमेशा ही होता रहा और हम उसी तरह देखते रहे, आदी थे। तो हमें पता ही नहीं लगा कि वो कितनी बड़ी बुराई थी या कितनी बड़ी खामी थी जिसको हमने ज़िंदगी का एक आम सा मामला समझ के कबूल कर रखा था। तो परवरिश ड्रामे में हमको बहुत सी बातें ठनकी, बहुत सी बातें हमें उसमें अच्छी भी लगी और बहुत सी बातें हमें उसमें बुरी भी लगी। बाज़ जुमले ऐसे जो कि लीथल थे, समझो कि ख़त्म कर देने वाले, मार डालने वाले थे, इतने जहरीले थे जो कि नहीं होने चाहिए थे उस ड्रामे में। और नंबर 2 के वो मामले की इंटेंसिटी को माइल्ड करने वाले थे जो कि नहीं होना चाहिए था। फिर यह है कि जिस तरह से वो बहुत एक केयरिंग, लविंग फैमिली दिखाई है, जो कि पाकिस्तान वाली एक फैमिली सिस्टम दिखाया कि बीच में दादा दादी भी हैं और अच्छी बहू है, खिदमत गुजार है, सब कुछ है और बहुत तवज्जो देती है, बहन भी है, और एक बहुत क्लोज फैमिली सिस्टम उस घर का दिखाया जिसमें कि बाहर से आकर वो बच्चे डर से कि भाई ख़राब हो रहे हैं तो वालिद जो है वो ज़बरदस्ती खींचतान के उनको पाकिस्तान ले आता है कि वो यहाँ आए उनकी तरबियत हो, क्योंकि बच्ची किसी ड्रग व्रग में इन्वॉल्व हो गई होती है और लड़का जो वो म्यूजिशियन बनना चाहता है। और हमारे यहाँ तो मर्दों को वैसे ही हाँकने की आदत होती है। ऑनेस्टली अगर साफ अल्फाज में कहें तो यही हाल है कि हमारे यहाँ का आदमी जो है वो तबाहशुदा है। और वो सिर्फ हम आदमी को ब्लेम नहीं कर सकते इस मामले में, इसलिए कि पालने वाली तो उसको एक औरत ही है। वो माँ ख़राब है जिसने अपनी ऐसी औलाद पाली और ऐसे बेटे को जन्मा जिसने अपनी बीवी को अब्यूज़ किया या ऐसा बना जो कि प्रेशर करने वाला था, ना समझने वाला था। लेकिन उस ड्रामे की जो सबसे बड़ी बुराई हमें लगी, बहुत अच्छा ड्रामा लगा, बहुत अच्छा सिस्टम, हर चीज़ बहुत अच्छी लगी, लेकिन उस स्टोरी को चलाने लगे हमें ऐसा लगा कि उसका जो राइटर है वो बहुत दफ़ा लॉस्ट हुआ है। उसके खुद पैर अपनी ज़मीन पे इतने मजबूत नहीं है कि उसकी नज़र में बहुत साफ़ सुथरा एक कॉन्सेप्ट नहीं है। उसने कोशिश की है क्योंकि ख़ुद उसको अपनी बाउंड्रीज़ का अंदाज़ा नहीं है, इस वजह से उसको पता नहीं लगा कि उसने किस बात को शिद्दत से रोकना है और किस बात को शिद्दत से जारी करना है। उस ड्रामे में हमें एक बहुत बड़ा फ्लॉ ये लगा। हालांकि उसको एक्ट करने वाले, उसमें हिस्सा लेने वाले, उसमें जो दिखाया है, जो दूसरी फैमिली दिखाई है, वो जो बच्ची जो उस लड़के को पसंद करती है दिखाई है, उसके अब्बा को बहुत शदीद मुखालिफ, पहले तो इतना गुस्से वाला, इतना रिजिड दिखाया और उसके बाद फिर दिखाया कि वो जो है वो
थोड़ा सा माइल होता है और बेहतर हो जाता है, बहुत अच्छा, बहुत काइंड हो जाता है। हाँ, बहुत अच्छा दिखाया। हर शख्स में ये एबिलिटी होनी चाहिए कि वो अपने अंदर एक तब्दीली पैदा कर सके, ऐसी तब्दीली जिसका के आसपास के लोग भी इजहार करें कि हाँ, या दिखाई दे उनको कि हाँ, इस शख्स में एक पॉजिटिव तब्दीली पैदा हुई है। क्योंकि इंसान की ज़िंदगी नाम ही इसी का है, इंसान की ज़िंदगी नाम ही प्रोग्रेस का है, आगे बढ़ने का है, तरक्की करने का है। और जो हमें उसमें बुराई लगी वो ये थी कि उसमें जो मामलात थे, जैसे कि जो पाकिस्तान में रहने वाली फैमिली है, उनका बेटा जब देर देर से बाहर दोस्तों के पास बैठ रहा है और उसको बहन को उसमें से सिगरेट के धुएं की बू भी आती है और वो कहती है कहाँ से आ रही है, और वो इतनी इतनी देर से बाहर आ रहा है और उनके घर वाले माइंड भी नहीं करते, ऐसे ही थोड़ा बहुत बात बूत करके कि देर हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, अच्छा ये बात करूँगा, ये बात नहीं है। उनको अपने बच्चे पर शेर की नज़र रखनी चाहिए थी। और हमारे यहाँ जिस मुआशरे में हम पले बढ़े थे, बल्कि वो तो चलो हम पीछे छोड़ा, चलो हम बैकवर्ड हैं, चलो हमें तरक्की ज़माना के साथ दौड़ना नहीं आया, आप ये समझ लें। हम सब बुराई अपनी मानते हैं, सब खामी, सब बैकवर्डनेस को आज हम एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन हमने बाहर की दुनिया में सारी ज़िंदगी गुजारी है। इसके बावजूद हमारे बच्चों को ये इजाज़त कभी नहीं थी कि वो मगरिब से के बाद बाहर रहते, और बच्चे हमारे कहे में थे। सबसे बड़ी बात ये, और वो क्यों थे? क्योंकि हम एक फर्माबरदार माँ रहे, हमने अपने बच्चों की मानी है तो मनवाई है। जबकि हमारे यहाँ गंगा उल्टी बहती है, हमारे यहाँ सिर्फ यही देखा जाता है कि माँ बाप का प्रेशर है, बस औलाद फर्माबरदार हो, बस औलाद फर्माबरदार हो, बस वो कहना माने, बस मनवाओ जी। औलाद को माँ बाप ने पाला पोसा, पढ़ाया लिखाया, बड़ा किया, रातें जागी, दूध पिलाया, ये किया वो किया, पेट काटा, कुर्बानियाँ दी, कमा के लाए, ये किया वो किया, बस वो सारा वक्त माँ बाप जो हैं वो उसको ब्लैकमेल ही करते रहते हैं, अपने एहसान जिता जिता के उसको बेचारे को रगेदते रहते हैं। तो ये नहीं होना चाहिए, ये चीज़ जो है माँ बाप की बहुत गलत है। माँ बाप उसको अपनी खुशी के लिए पैदा करते हैं, वो दुनिया में अपनी मर्ज़ी से नहीं आया होता, और जो कुछ माँ बाप अपनी औलाद के लिए करते हैं वो माँ बाप के फ़राइज़ में शामिल है, और फ़राइज़ के सिले नहीं होते, एहसान के सिले होते हैं। ये तो औलाद कहती है कि माँ बाप का ये एहसान था। माँ बाप का काम ये नहीं है कि वो औलाद को कहते फिरें कि हमारा ये एहसान था तुम पर। ये बुरी बात है, क्योंकि ये उसका फ़र्ज़ था जो उसने अपने बच्चों के लिए किया। तो उस ड्रामे में जब वो पाकिस्तान वाला लड़का जो है, जो पाकिस्तानी फैमिली का बच्चा हाथ से निकलने लगता है, तो माँ बाप की गलती है। माँ बाप की आंख बंद रही, जो कि नहीं होनी चाहिए थी। जिस तरह का वो घराना दिखाया है उसमें ये फ्लॉ होना एक बहुत बड़ा ड्रामे का फ्लॉ था। हाँ, स्टोरी को उसके अराउंड उन्होंने घुमाना था। हाँ, उस बच्ची को ये एहसास दिलाना था उस लड़के के ख़राब होने की बाद, और उसको एक्सेप्ट होने के बावजूद कि दूसरे बाप ने इस तरह से एक्ट किया, रिएक्ट किया, और इसके बाप ने इस तरह से किया जिसके बाद जो ये असरात ज़ाहिर हुए। फिर ये है कि बाहर के ममालिक में ये बात कि बच्ची इस चीज़ के थ्रू जा रही थी या उसको किसी सपोर्ट की या काउंसलिंग की ज़रूरत थी, इस चीज़ का पिक ना होना नामुमकिन है। क्योंकि बाहर तो बहुत क्लोज आई जो है वो इन सिस्टम्स पे, जो मेडिकल का सिस्टम है उस पे रखी जाती है, और वो कोशिश करते हैं कि बच्चों को ही बचपन में इन चीज़ों से बचाया जाए, कि अगर वो किसी तरह से मेंटल हेल्थ उनकी जो है वो ठीक नहीं है तो उसको वो शुरू से ही फिक्स करते हैं। और ये बहुत जल्दी चीज़ यहाँ पर बाहर के माशरे में अवेयरनेस इतनी है कि पिक की जाती है। तो पाकिस्तान वाला मामला नहीं है कि उसने देखा, उसने सुना, चोरी चोरी उससे पता लगा, ये नहीं होता है। बाहर ये चीज़ें जो डॉक्टर की नज़र में बहुत जल्दी आ जाती हैं, क्योंकि वो बाकायदगी से हर इंसान जो है वो डेंटिस्ट को भी देख रहा होता है, डॉक्टर्स को भी देख रहा होता है। फिर ये बात है कि जब वो बच्चा पाकिस्तान का रहने वाला हाथ से निकलने लगता है तो माँ बाप एक हद पर, जबकि वो बच्चा रात भर बाहर रह रहा है और वो मुसलसल झूठ बोले चले जा रहा है, और वो स्मोक भी कर रहा है, और लड़कों के साथ, और उसके एटीट्यूड में भी एक बहुत नुमायां तब्दीली आई है। ये कैसे हो सकता है कि उसके माँ बाप इस चीज़ को पिक ना करें, खासकर माँ जो कि घर बैठी है, जो जॉब भी नहीं करती, सारा वक्त हर किसी को बहुत बारीक बीनी से देखती है, और घर में दादी दादा भी मौजूद हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एरर है। कहा जाता है कि जिस पॉट पर नज़र रखी जाए वो पॉट कभी उबलती नहीं, उसमें वो उबल के चूल्हे में नहीं गिरता दूध। जो मिसाल है इंग्लिश की वो ये है, अ वॉच्ड पॉट नेवर बॉइल्स। तो ये कैसे हुआ कि वो पॉट उबल गई?
ये तो गलत है, ये तो मिसाल ही गलत साबित हो जाती है। और मिसालें इसलिए नहीं बनी होती कि वो गलत साबित हो, वो तो एक तस्दीक शुदा बात होती है। तो जिस देगची पर आपने नज़र रखी हुई है उसमें से उबल के चीज़ बाहर नहीं गिरनी चाहिए अगर आप सर पे खड़े हो तो। ये कैसे हुआ कि वो माँ बाप अपनी बेस्ट एबिलिटी के बावजूद भी इतनी दूर तक बच्चे को जाता हुआ नहीं देख सके? और जो हमें कमज़ोरी उसमें दिखाई दी वो इसलिए दिखाई दी कि इन सब चीज़ों को जो वहाँ पर होती जा रही हैं, ज़माना जिस रफ्तार से तरक्की कर रहा है और जिस तरह की हमारी नौजवान नस्ल जब हाथ से निकली जा रही है, माँ बाप ने इसको ज़िंदगी का हिस्सा समझ के इन सब चीज़ों को, इन सब बुराइयों को कबूल कर लिया हुआ है। उनके लिए ये बात कोई बुरी बात ही नहीं है। और इसमें वालिद का एक जुमला जो वो कहते हैं, हो ही जाती है गलती, हो ही जाती है बच्चों से गलती। ये क्या मतलब हुआ कि हो ही जाती है बच्चों से गलती? कि वो जा के इस तरह ड्रग्स करने लग जाते हैं अपने यारों दोस्तों के साथ रात के 12 बजे, जहाँ पर उरियानी का लड़कियों लड़कों का डांस और आवारगी है, वहाँ पर ये नहीं हो जाती गलती? इसको इस तरह से शुगर कोटेड ना करें इस बुराई को कि दुनिया इसको बुराई समझना ही छोड़ दे और आप अपनी हर कोताही को इसके ज़ुमरे में डाल दें कि हो ही जाती है बच्चों से गलती। बच्चों से गलती नहीं होती, ये गलती बच्चों की नहीं है, ये गलती माँ बाप की है। और उस ड्रामे में भी ये फ़र्क जो दिखाया गया, जिसकी बुनियाद ये ड्रामा था कि परवरिश वो जो कि एक पाकिस्तान में रहती हुई फैमिली ने की, जो कि एक ऐसा फैमिली सिस्टम है जो कि एक पूरा घराना है जिसमें रिश्ते भी हैं, जिसमें दादी दादा भी हैं, जिसमें अम्मी भी है, बहू भी है, सास का रिश्ता भी है, सब कुछ, बाप भी बहुत क्लोज़ है। और लड़का जो है वो इस हद तक यहाँ तक पहुँच गया कि वो उसको पुलिस पकड़ के ले गई और वो दूसरों के साथ पकड़ा गया। तो इसका मतलब ये है कि माँ बाप ने उस तरफ से आंख बंद कर रखी और उसको इस हद तक इजाज़त दी कि वो बच्चा रात रात गए तक बाहर रहता और वो इतना भटक गया कि वो यहाँ तक पहुँच गया जहाँ से बाज़ लोग वापस नहीं आया करते। तो ये फ्लॉ है उस ड्रामे का जो कि नहीं होना चाहिए था। और फिर इस बुराई को एक्सेप्ट कर लेना, ये कह कर के हाँ ये हो जाया करती है, हर शख्स को इस तरह की गलती करने की खुली दावत देता है कि हाँ कोई बात नहीं, हो जाती है। नहीं होती ये गलती और नहीं होनी चाहिए थी ये गलती। और ये चीज़ इतना लाइटली लेने वाली नहीं है, ये इतनी लाइटली ये जुमला लेने वाला नहीं था जो कि इस ड्रामे में डाला गया। बहुत अच्छा दिखाया, बहुत कुछ दिखाया, बहुत लोगों को समझ आई। और जो कई स्टोरीज इसमें चली वो भी थोड़ी सी वियर्ड, थोड़ी ज़्यादा पॉलिश हो सकती थी। हमें लगता है कि बहुत अच्छा एक इस ड्रामे का जो ज़मीन थी वो बहुत अच्छी थी। और हमें लगता है कि ये मामूली चीज़ें इसमें अगर बेहतर हो जाती तो बहुत ही अच्छा होता, एक मैच्योर ड्रामा बनता। जैसे आप पुराने ड्रामास देखें, आप आज भी उन ड्रामों को देखते हैं तो आपको उनमें कोई फ्लॉ नहीं दिखता है। ये जो फ्लॉज हमें दिखे, हालांकि हम बाहर के हैं, हम तो पाकिस्तान में रहे भी 18 साल हैं मुश्किल से, और बाहर की दुनिया में हमने ज़िंदगी गुजारी है और पूरी दुनिया घूमे हैं, पूरी दुनिया में रहे हैं। और ये नहीं है कि हमें वो चीज़ें हमारी भी बहुत, हमें भी ब्रॉड माइंडेड हो जाना चाहिए था और हमें भी ये इजाज़तें अपने बच्चों को दे देनी चाहिए थी। ये बात नहीं है। आप अपने बच्चों को इजाज़तें दें, लेकिन अपनी लिमिट्स में, अपनी हदूद के अंदर रहते हुए। उनको इस हद तक इजाज़तें ना दें जिस हद तक के उस ड्रामे में पाकिस्तान वालों ने दी हैं। तो बहुत कुछ इसलिए भी उसमें ऐसा हो गया जो हमें खटका और वहाँ वाले को नहीं खटका। उसने तो इस नज़र से देखा भी नहीं होगा, क्योंकि वहाँ का हर बच्चा आजकल जो है वो ये कुछ करता है। वहाँ का हर बच्चा रात रात गए बाहर रहता है। वहाँ का हर लड़का दोस्तों यारों के साथ बैठकर रोड साइड पर खेलता है, जहाँ के हर कोने पर एक मस्जिद है, हर गली के नुक्कड़ पर एक स्कूल, एक दरसगाह मौजूद है, हर गली के कोने पर एक मस्जिद मौजूद है, जहाँ पर ये दीन नहीं किसी ने सिखाया, ना तालीम दी, ना दीन सिखाया कि इस तरह रास्तों पर ना बैठो। दीन इस चीज़ से मना करता है कि रास्तों पर बैठकर इस तरह महफिलें ना लगाओ, क्योंकि यही वो बुराइयां हैं जो कि रास्तों पर बैठने वाले अपना कर घरों में आते हैं। तो अगर आप दीन को समझते, मोटी मोटी बातें समझते जो कि आपके लिए गाइडलाइन है, तो आप इन बुराइयों में ना पड़ते और आपके बच्चे जो हैं वो बचाए जाते। तो इसमें ये चीज़ कि वो दोस्त चाह रहा है हम भी जाएं, वो मिलजुल के बैठे हैं, वो खेल रहे हैं तो हम भी खेलें, उसने बुलाया तो हम भी रात गए तक पार्टी जो है वो अटेंड करें, नहीं।
آپ نہیں کر سکتے. تو آج کل کا تو زمانہ ایسا ہے ہی نہیں. آپ چاہے ملک میں ہو چاہے ملک سے باہر ہو, سوائے اس کے کہ آپ کے پیرنٹس آپ کے ساتھ موجود ہیں, تب آپ کا بچہ جو ہے وہ سیف ہے. تو آپ کا بچہ صرف آپ کی چھت کے نیچے آپ کے گھر کے اندر محفوظ ہے. آپ کا بچہ کسی رشتہ دار کی چھت کے نیچے بھی آج کل محفوظ نہیں ہے. زمانہ ایسا نہیں ہے. تو آپ اپنے بچوں کو اپنی نظروں سے اوجھل نہ کریں. آپ نے ایسا لبرل ہو کر کہیں نہیں پہنچنا ہے جیسا لبرل ہو کر آج کی دنیا کے لڑکے اور آج کی دنیا کی بچیاں جو ہیں وہ پہنچ رہی ہیں. تو اپنے بچوں کو ان چیزوں سے دور رکھیں, کسی کے پریشر میں نہ آئیں, کسی کے ساتھ گزارا کرنے کی نبھانے کی کوشش نہ کریں. آپ کو بہت کڑوا گھونٹ بعض اوقات لینا پڑتا ہے, اور آپ کو بہت صاف طور پہ, بہت واضح طور پر بہت کچھ اپنے بچوں کو بتانا پڑتا ہے. اس وقت پہ بتانا پڑتا ہے جہاں پر آپ کو ٹرین کی پٹڑی کا ایک کانٹا بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے, جہاں آپ نے اپنے بچے کو دکھانا ہوتا ہے. اب جیسے ہم بتا رہے تھے کہ ہم سونی اور بہو بیٹھ کے دیکھتے ہیں, تو کل رات کو ہم نے ایک انڈین مووی دیکھی جس میں جانوی کپور جو ہے شری دیوی کی جو بیٹی ہے اس کی مووی تھی. ہم بہت کم دیکھتے ہیں, لیکن بہو اور سونی جو ہے وہ رات کو مووی لگاتے ہیں اور چائے بناتے ہیں دیچکی میں, تو ہم بھی پیتے ہیں, پھر ہم بھی ساتھ بیٹھ کر ان کی امی کے پاس تھوڑی دیر بیٹھ کے ہم بھی آ جاتے ہیں. تو ہم سارے مل کے پھر کوئی نہ کوئی ٹی وی پروگرام, کوئی مووی, کوئی کچھ بھی رات کو دیکھ لیتے ہیں. تو کل رات کو ہم جب آئے ہیں تو انہوں نے تھوڑا سا حصہ جو اس مووی کا تھا وہ گزر چکا ہوا تھا, اور وہ دونوں بیٹھے دیکھ رہے تھے, تو ہم نے بھی جوائن کر لیا اور ہم بھی مووی دیکھنے لگے. تو اس میں ہمیں جو ہے وہ بہت کچھ ایسا دکھائی دیا جو ہم سمجھتے تھے کہ ہمیں وہاں پر مینشن کرنا یا بات کرنا ضروری تھا, اپنے بچوں کے ساتھ بتانا ضروری تھا. اس فلم میں بھی ہمیں ایک بات کھٹکی. بہت اچھی مووی ہے, بہت اچھی مووی, اور بالکل صحیح دکھایا ہے جس طرح کے وہ لڑکے جو ہیں وہ, بھائی اس کا بالکل ٹھیک کہتا ہے کہ اس میں 10 آفیسر ہیں, 11 نہیں ہے, اس لیے کہ اس میں ایک لڑکی ہے. بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہ جگہ نہیں پا سکتی جو کہ وہ لینے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے, تو اس کو نہیں مل سکتی تھی کیونکہ وہ ایک لڑکی ہے. اور کیوں نہیں مل سکتی تھی؟ اس لیے کہ وہ سارے لڑکے جو ہیں وہ ایسی ماؤں کی پیداوار تھے جن کے ہاں عورت کی کوئی عزت نہیں تھی, عورت کا کوئی مقام نہیں تھا. اور وہ پہنچ تو گئے اپنے علم کے بل پر یا اپنی انٹیلیجنس کے دم پر, وہ یہاں تک آ تو گئے, لیکن اخلاقی طور پر وہ پہلی کے طالب علم بھی نہیں تھے, تو ان میں سے ایک بھی نہیں تھا. اور عموماً زندگی اور زمانہ اسی طرح ہے. ہم نے بھی زندگی گزاری اور ہم نے ایسی ہی زندگی دیکھی ہوئی ہے جیسی کہ اس جانوی کپور نے دیکھی, لیکن ہم بھی شاید بہت اپنے ارادوں کے مضبوط تھے اور ہمیں زمانے کی پرواہ نہیں تھی کہ دنیا کیا کہتی ہے, زمانہ کیا کہتا ہے. تو ہم بہت زندگی میں جہاں جہاں ہم نے قدم رکھا, ہم اللہ کے فضل سے کامیاب رہے ہیں. ہم نے کبھی ناکامی کا منہ نہیں دیکھا, اس لیے کہ ہم پرسسٹنٹ رہے اور ہم نے پوری حد الوسع کوشش کی کہ ہم فیئر رہیں, حق پر رہیں, سچ بات کریں, اور ہمیں کسی کا ڈر نہ ہو. اور ہمارے لیے ہمارا خدا بہت کافی تھا. یہاں پر بہت سے لوگ کہتے ہیں نظر لگ جائے گی, نظر لگ جائے گی, بچے دکھاتی ہیں, آپ دکھاتی ہیں, اتنا ہے, یہ ہے, وہ ہے. ہم یہ کہتے ہیں خدا کا ہاتھ ہماری پشت پر ہو, ہمیں کسی کی نظر کا کوئی ڈر نہیں. تو ہمیں نہیں ڈر ہے. ہم, آپ دیکھیں کھلے عام سارا کچھ, یہاں ہماری ساری زندگی آپ کے سامنے کھلی ہے. تو اس وقت جہاں پر ایسا مقام آتا ہے, جہاں پر ایسا پوائنٹ آتا ہے, جب ہم ڈرامے کا یا مووی کا دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہم اس کو پاز کرتے ہیں اور ہم وہیں روک کر کے ہم بھول جائیں گے, ہمارے ذہن سے یہ بات نکل جائے گی. بچوں کو بتاتے ہیں کہ دیکھو یہاں جو یہ بات ہوئی ہے یہ غلط ہوئی ہے. اس میں ایک جگہ پر ہم نے اپنے بچوں کو بہت ضروری سمجھا کہ ہم سمجھائیں, اور ہم بہت ضروری سمجھتے ہیں کہ ہم یہاں اپنے ساتھیوں کے ساتھ بھی اس بارہ بات کریں اور یہ بات ان کو بھی سمجھائیں. وہاں پر انہوں نے جو اس مووی کا پورا ایک دکھایا ہے کہ ٹرو سٹوری ہے, اور ظاہر ہے کہ ایک ایئر فورس کی بچی کے بارے میں ہے, اور بہت پراؤڈ ہیں ہم اس میں, چاہے وہ پاکستان کی ہو چاہے وہ انڈیا کی ہو, دونوں وطن ہمارے ہیں. ہم بہت خوش ہوئے وہ دیکھ کر. اور جو وار وغیرہ کے جو سلسلے ہیں تو قطعاً نہیں ہونے چاہیے. ہم تو سب ایک ہیں. ہم لوگ ایک دوسرے کا گلا کیوں کاٹتے ہیں پتہ نہیں, اللہ جانے کیا وجہ ہے. بہرحال ہم کسی انڈین یا کسی پاکستانی میں کوئی تفریق نہیں کرتے, اور یہ جو لفظ استعمال کرتے ہیں دشمن, تو ہم تو یہ شاید سرحدوں کے اندر ہی ہے, سرحدوں کے باہر اس قسم کے سلسلے جو ہیں وہ بالکل نہیں ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جیسے ہی وہ لوگ ہیں, اور
ہم ان کے لیے بھی ایک درد رکھتے ہیں، دکھ رکھتے ہیں. کوئی بھی کسی کو تکلیف پہنچتی ہے، بیٹا بیٹا ہے، باپ باپ ہے، بھائی بھائی ہے، اور ہر شخص جو وہاں کا آگے بڑھتا ہے، ترقی کرتا ہے، چاہے وہ کسی ملک کا بھی ہو، ہمیں اس پر خوشی محسوس ہوتی ہے، دل سے ہم خوش ہوتے ہیں. تو ہم یہ تفریق نہیں کرتے، ہم سرحدوں کو نہیں مانتے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لہو کا رنگ ایک ہے. تو یہ وہ جو ساری سٹوری دکھائی، اس میں بالکل صحیح دکھایا. ہمارا معاشرہ بالکل ایسا ہے، دنیا میں ہوتا بھی بالکل ایسا ہے. لیکن جہاں پر وہ باپ اپنی بچی کو رات کے وقت لے کر آتا ہے باورچی خانے میں اور ہلدی دھنیا نکال کے دکھاتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ یہ تو بس جا پھر کر لے شادی اور اپنی سارا جو تیرا کیریئر ہے اس کو تو ایک طرف ڈال. تو اس نے جس طرح سے اس بچی کے ساتھ بات کی ہے، اس سے یہ اندازہ ہوا کہ جو وہ بچیاں جو شادی کر کے گھر بسا کے اپنے شوہر کے گھر بیٹھی ہیں اور ہانڈی روٹی کر رہی ہیں، وہ گھٹیا ہیں. وہ کیریئر نہیں انہوں نے بنایا تو انہوں نے کچھ حاصل نہیں کیا. وہ ایک فیلئر ہیں، وہ کچھ نہیں کر سکتی تو چلو شادی کر کے بیٹھ جاتی ہیں، وہ نکمی ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ اس پوری مووی میں اس بچی کو ایک بہت سوئچ آن اور بہت انٹیلیجنٹ بچی دکھایا ہے. تو جو بچے اس طرح کے ہوتے ہیں وہ صرف پڑھائی میں ہی انٹیلیجنٹ نہیں ہوتے، وہ دنیا کے ہر شعبے میں انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں. سوئچ آن وہ اپنی فیلڈ میں ہی نہیں ہوتے، بلکہ ان کو پکانا، کھانا، سینا پیرونا، گارڈننگ کرنا، جانا آنا، ملنا جلنا، پہننا اوڑھنا، بیٹھنا اٹھنا، میک اپ کرنا، پڑھنا لکھنا، ڈاکٹر بننا، پائلٹ بننا، سب آتا ہے. جو بچہ برائٹ ہے وہ ہر چیز میں برائٹ ہوتا ہے. یہ ہوتا ہے. اگر وہ بچی برائٹ ہے جیسا کہ اس کو دکھایا گیا ہے اور اس کو اتنا علم ہے، تو یہ ہو نہیں سکتا تھا کہ وہ گھرداری نہ کرنا جانتی ہوتی. اس کو آتا تھا اور اس کو آتا ہوگا. ایک یہ غلط. دوسرا، والد کا یہ کہنا کہ کیریئر ہے تو سب کچھ ہے، شادی کر کے سیٹل ہو گئی تو زندگی ختم. تو اگر ساری مائیں قوم کی یہ کرنے لگ جائیں تو نسلیں کہاں جائیں گی؟ وہیں جائیں گی نا جہاں یہ یورپینز کی اور یہ گوروں کی نسلیں جا رہی ہیں. ہر شخص ڈرگ ایڈکٹ بنا ہوا ہے، ہر شخص سڑک پہ پڑا ہوا ہے، اتنی ابیوز ہے، اتنا کرائم ہے. ان میں کوئی ڈاکٹر نہیں بنتا ہے، ان میں کوئی پڑھ لکھ کے قابل نہیں بنتا ہے. آپ جا کے کبھی ان کی سیریمونی اٹینڈ کریں جہاں پر آپ کو ڈگریاں ملتی ہیں، جہاں پر آپ پوسٹ گریجویشن کرتے ہیں. سارے رنگین لوگ ہیں، ان ماؤں کے بچے ہیں جو گھر بیٹھ کے روٹیاں پکاتی رہیں. وہ ایک ماں نے اپنی زندگی دی اور اس نے 4 بیٹے ڈاکٹر بنائے ہوتے ہیں. یہ ہے قربانی اور یہ ہے سکسیس اور حقیقی سکسیس. تو جو بچی بننا چاہتی ہے، جس کو خدا یہ قابلیت دیتا ہے اور جس کی یہ وش ہے کہ وہ پائلٹ بنے، وہ ڈاکٹر بنے، وہ ضرور بنے. لیکن اگر کسی کی وش باوجود اس پوری قابلیت کے ہونے کے یہ ہے کہ وہ گھر بیٹھ کر ایک سٹے ہوم مام رہے اور اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرے اور بچوں کو وقت دے اور اپنے گھر کو احسن طریق پر چلائے اور اپنے میاں کو جو پیچھے اس کے گھر پہ اپنی بیوی کو جو ایک نگران کے طور پر چھوڑ کے جاتا ہے اس کو سنبھالے، رکھے، سجائے، تو وہ بھی بلا شبہ اتنی ہی عزت کے لائق ہے جتنی کہ ایک ڈاکٹر، انجینئر یا پائلٹ یا آرمی کی لیڈی ہوگی. وہ قطعاً یہ نہ سوچیں کہ وہ کسی لائق نہیں ہے اگر وہ یہ کام کرتی، کیونکہ وہ گھر بیٹھ کے اپنی نسلیں بنا رہی ہوتی ہیں. آپ نکل کے گھر سے اپنی ایک نسل تو بچا لیں گے، اپنی دوسری نسل نہیں بچا سکتے. یہ ہم آپ کو لکھ کے دے دیں. یہ جو دین ہے، جو گائیڈ لائن ہم کو دین دیتا ہے، آپ آزمائیں گے اور ہاریں گے، آپ آزمائیں گے اور فیل ہوں گے. آپ 1000 سال بھی اسے آزما لیں گے تب بھی آپ ہاریں گے. تو دین نے جو بات ہمیں سکھائی ہے وہ یہ سکھائی ہے کہ آپ اپنی بچی کو پڑھاؤ، لکھاؤ، تعلیم دو، بچی پڑھے. آج کل تو گھر بیٹھ کے مائیں پڑھ سکتی، جتنا چاہیں پڑھیں. اس حد تک وہ پڑھے، جہاں تک علم حاصل کر سکتی ہے وہ کرے. اس کا علم ہمیشہ اسے فائدہ دے جائے گا، اس کی نسلیں بنا جائے گا. اور زندگی میں کبھی ایسا وقت آئے کہ اس کے بچوں کے پاس روٹی نہ ہو تو وہ نکل کے کما سکے. ورنہ حقیقی طور پر ایک عورت کا کام یہ ہے کہ وہ گھر رہے اور اپنے بچے پالے.
ان کو اچھی تربیت دے, اخلاقی تربیت دے, وقت دے. ہمیں تو سارا دن ہم گھر رہتے ہیں, ہمیں بزنس کا کام کرنے کا وقت نہیں ملتا. ہر وہ ماں جو گھر سے نکلتی ہے بہت بڑی قربانی دیتی ہے, اور ہم یقیناً یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنے اندر ایک گلٹ محسوس کرتی ہے کہ وہ ٹائم نہ دے سکی, وہ وقت نہ دے سکی, وہ تھی نہیں جب اس کے بچے کو ضرورت تھی. بہت کچھ اس کی نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے, بہت بچے تباہ ہوتے ہیں, بہت بچے ضائع ہوتے ہیں. آپ دنیا میں اپنے بچے کو اس لیے نہیں لاتے کہ آپ اپنے بچے کو اس طرح سے ضائع کر دیں. تو ماں کی ذمہ داری اور ہے. جو پروفیشنل لیڈیز ہوتی ہیں وہ بہت بڑی قربانی دیتی ہیں, اور جب ان کا بچہ چھوٹا ہو, ہم نہیں چاہتے کہ وہ کام کریں. اگر وہ پروفیشنل ہیں تو وہ گھر رہیں, اپنے بچے پالیں. جب ان کا بچہ اسکول جانے لگے 2 دن 3 دن ہاف ڈے کر آیا کریں, ٹھیک ہے. جب بچے ذرا بڑے ہو جائیں, سنبھل جائیں, ہاں ٹھیک ہے. لیکن ہمیں لگتا ہے بچوں کو ہمیشہ ماں باپ کی ضرورت ہوتی ہے. باپ باہر نکلتا ہے, کماتا ہے, اور ماں جو ہے وہ بچے لے کر بیٹھے. ضرورت پڑتی ہے وہ نکلے. جو بچی خواہش رکھتی ہے کہ وہ ایک کیریئر بنائے یا پروفیشنل لیڈی بنے, ہاں 100 بسم اللہ وہ جائے, وہ کرے, نو پرابلم. لیکن اس کی ماں اور اس کی نانی وہاں کھڑی ہو جہاں سے ماں ہٹی ہے. غیروں کے ہاتھ میں آپ اپنا بچہ نہ دیں, یا نانی ہو یا ماں ہو. جو بچہ لے کر پیچھے سے بیٹھے اس کو پالے, اس کو دیکھے. اور ماں باپ کو چاہیے, ماں کو چاہیے, نانی دادی کو چاہیے کہ وہ بچے کو, اپنی بچی کو یا اپنی بہو کو سپورٹ کریں, تاکہ وہ اپنا کیریئر کے ساتھ انصاف کر سکے. کیونکہ اس نے ایک کرسی لی ہے, اس نے ایک جگہ گھیری ہے. اس لیے نہیں گھیری کہ وہ گھر بیٹھ کے ہانڈی روٹی کرے. جب وہ بن گئی تو اس کو اڑنے دیں اور اس کا ساتھ دیں, تاکہ اس کی نسلیں جو ہیں وہ محفوظ ہاتھوں میں رہیں. آج کل کا زمانہ نہیں ہے کہ آپ اپنے بچوں کو چائلڈ کیئر میں چھوڑ کر یا کسی نینی کے پاس چھوڑ کر ادھر ادھر ہوں. آج کل تو سگے رشتے دار نہیں بخشتے. آپ غیر سے کیسے یہ توقع رکھتے ہیں؟ تو آپ اپنا بچہ لے کر اپنے گھر بیٹھیں, نہیں تو آپ کی نانی, آپ کی دادی آپ کے بچے کی ہو جو دیکھنے والی ہو, آپ اپنا کام کریں. یا آپ کا بچہ جب اسکول جانے لگے, اتنا ہو کہ وہ بتا سکے کہ کیا ظلم ہوا, کس نے کیا کیا, اپنی حفاظت کرنا خود سیکھ لے, سمجھ لے. اس وقت آپ جو ہے آپ اپنی کیریئر, اگر آپ کیریئر والی لیڈی ہیں تو آپ اس کو جاری کر لیں. 6 ہفتے کے بچے کو آپ چائلڈ کیئر میں پھینک کر چلی جائیں گی, آپ کا بچہ کیا نکلے گا؟ کبھی نہیں بخشے گا. تو اپنے گھر میں ہی اپنے دشمن نہ پالیں یہ کر کے. تو ایک بات تھی جو ہم نے چاہا کہ ہم اپنے بچوں کو بتا دیں, اور ہم اپنی بہو کو اور اپنے بیٹے کو یہ بتا رہے تھے کہ تم لوگ جو گھر بیٹھے ہو, جس طرح سے اس مووی میں لگا کہ ہاں بھائی شادی ہوگی تو زندگی ختم. آپ گھر بیٹھو گے, آپ کی جتنی نسل ہوگی, آپ صرف کرو نہ کرو, آپ کی ساری نسل حکومت کو, دین کو, دنیا کو, انسانیت کو, ہیومینٹی کو صرف کرنے والی بنے گی. کیونکہ آپ اس کی ایسی تربیت کر دیں گے کہ آپ جو ایک کرسی چھوڑیں گے وہاں آپ 10 کرسیاں بھر دیں گے. نسلوں کو آپ سیراب کر دیں گے اپنی تربیت سے, اگر آپ کے پاس یہ ایبیلٹی ہوگی تو. اگر آپ بنیادی طور پر یہ سمجھیں گے کہ گھر رہنے والی عورت جو وہ کچھ نہیں کرتی, اور واقعی بعض نہیں بھی کرتی, بہت ناکامی ہوتی ہیں. کام کی لیڈیز جو ہیں وہ آج کل بہت کم ہیں. اگر کام کی ہوتی تو ان لڑکوں جیسی تربیت نہ کی ہوتی ان ماؤں نے, جیسی کہ اس مووی میں دکھائی دی ہے, جو کہ گھر گھر کی کہانی ہے کہ تنکا نہیں توڑتے لڑکے. تو یہ وہ باتیں ہیں جن پر غور کرنا چاہیے. بچی بننا چاہتی ہے بنے, وہ نہیں بننا چاہتی, وہ باوجود انٹیلیجنٹ ہونے کے اگر وہ چاہتی ہے کہ بیاہ کے اپنے پتی کے گھر جائے اور وہاں جا کر اپنے بچے پالے اور اسٹے ہوم مم رہے, 100 بسم اللہ. یہ اس کی چوائس پر ہونا چاہیے, اور ماں باپ کو اس کی اس خواہش کا احترام کرنا چاہیے. جو بننے چاہتی ہیں وہ بنے, لیکن اپنی اولاد کے ایکسپنس پر نہیں. جیسے ہماری ایک سہیلی ہے, انہوں نے, ان کے بچے نہیں ہیں, انہوں نے ساری زندگی بہت چاہا کہ ان کے ہاں اولاد ہوتی, اور ان کی بہت بڑی زندگی کی خواہش تھی کہ وہ ماں بنے, لیکن اللہ تعالیٰ کو نہیں منظور تھا. اور ہندو ہیں, اور انہوں نے ایک بچی اڈاپٹ کی ہے انڈیا سے. وہ پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں, ان کے ہسبینڈ بھی پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں. ان کی قسمت سے بچی مل گئی, نیو چھوٹی سی تھی, 1 سال کے اندر اندر وہ جا کر اس کو لانے میں بھی کامیاب ہو گئے. بہت بھاری خرچہ انہوں نے کیا, جان دنیا ایک طرف ڈال دی انہوں نے, جس طرح اس بچی کو انہوں نے حاصل کیا, قاعدے قانون سے لیا. اور اب وہ انہوں نے پوری اپنی کیریئر, اپنی زندگی ایک طرف ڈال دی, نوکری چھوڑ دی. لے پالک بچی ہے, وہ اپنے پیٹ سے جنمی بھی نہیں ہے,
کیا ان کا کھانا پینا رہنا گھر ہر چیز بدل گئی، ہر چیز ایسی وہ بھری بھری دکھتی ہیں اب، اتنی خوش کہ آپ تصویریں دیکھیں ان میاں بیوی کی، وہ دیوانے ہوئے ہیں اس بچی کے لیے. ابھی مشکل سے وہ 2 سال کی شاید ہوئی ہے، کہ 2 سال کی بھی نہیں، 2 سال کی ہوئی ہے. یہ حال ہے. اور ساری دنیا وہی کائیں کائیں کرتی ان کے پیچھے کہ بھئی یہ کیا ہوا، تم تو پڑھی لکھی ہو، تم نوکری کیوں نہیں کری، بچی کو ادھر ڈالو، بچی کو ادھر ڈالو. تو ہم نے ڈانٹ ماری. ہم نے کہا جس چیز کے لیے ساری زندگی تم ترسی، اب تمہیں خدا نے دیا تو انجوائے کرو. چپ کر کے بچہ لے کر میاں پیاز کما کے بھی گھر لاتا ہے، کھاؤ روٹی لگا کے روکھے پیاز سے اور بچہ پالو. وہ جو تم چاہتی تھی تمہیں ملا ہے، اس کا ایک پل نہ گوانا. کل کو بچے لوگ کہتے ہیں اٹھانا نہیں، گودی کی عادت ہو جائے گی. ہم کہتے ہیں ہائے ذرا سا تو وقت ہے کہ ماں بچہ اٹھا سکتی، پھر تو ٹانگیں لگ جاتی ہیں. آپ چاہو بھی تو بچہ نہیں اٹھا سکتے، اٹھا لو. کتنی غلط باتیں ہیں جو ہم سنتے رہے. ان باتوں میں سے ایک یہ جملہ بھی بہت غلط تھا پرورش ڈرامے میں، جو انہوں نے کہا ہو ہی جاتا ہے. اس کی لپیٹ میں پتہ نہیں کون آئے گا، تو نہیں ہو جاتا، نہیں ہونے دینا چاہیے. اور یہ بہت گھنٹی ان ماں باپ کے ہاں پہلے بچ جانی چاہیے تھی تاکہ وہ بچہ یہاں تک نہ پہنچتا. اور یہ غلطی بچے کے نہیں، ماں باپ کی ہے. صرف اس معاشرے کا جو ایک رواج ہے اور سب کر رہے ہیں تو ہو ہی جاتا ہے، کیونکہ اتنا کامن ہو چکا ہے کہ ہم نے ایک بزرگ سے سنا تھا کہ جب یہ بند نہیں باندھ سکتے تو اس گناہ کو جائز قرار دے دیتے ہیں کہ ہاں جی چلو سارے جائز طور پہ کر لو، اب ہم روک تو سکتے نہیں. تو بہت کچھ ہوتا ہے ان چیزوں میں بھی جو سمجھنے والا ہوتا ہے. ایک مومن وہ ہے جو ہر جگہ سے اچھی چیز اٹھا لے. اور اچھی چیز کون سی ہے؟ جس پر آپ کا دل گواہی دے، جو آپ کے دل میں کھٹکا نہ چھوڑے، جو اطمینان بخش دے. آپ کی فریکوینسی جو ہے وہ آپ کے بنانے والے نے یوں رکھی ہے، وہ بات جو صحیح ہوگی وہ آپ کے دل کو اطمینان بخش جائے گی. تو ہمیشہ ان چیزوں کو بہت باریک بینی سے دیکھیں. صرف یہ نہیں کہ فیشن کیا ہے، کپڑا کیا ہے، بلکہ ایک تعلیم کی طرح دیکھیں. ہم بھی جو یہاں پر بار بار پوچھتے ہیں کوئی اچھا ڈرامہ ہو جس کا انجام اچھا، کیونکہ ہم سکھی بیٹھے ہیں دنیا کے اس کونے میں، جنگل میں اپنے چرند پرند کے ساتھ، اور انسانوں سے بچ کے ہم دکھ گھر میں کیوں لائیں. تو یہ چیز ہے جو ہم نہیں چاہتے. اس وجہ سے ہم چاہتے ہیں اچھے انجام والا ڈرامہ ہو جو ہم دیکھیں، خوشی خوشی دل ٹھنڈا لے کر اٹھیں. دکھ تو بنا دستک دیے آ جاتے ہیں گھروں میں، تو کیوں ہم خود کھینچ کر لائیں، دکھی ہو کے ڈرامہ دیکھ کر اٹھ جائیں. تو یہ نہیں ہونے لگا. تو جب بھی دیکھیں اس میں جہاں بھی لگے کہ غلط ہوا ہے وہیں پر روکیں اور اپنے بچوں کو بتائیں. چلتے ہیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.